बहुत शुक्रिया और दो तो ठीक है ना बहुत आप आए नहीं थे मैंने कहा वो आए नहीं Thank you.
थे सारे बड़े अच्छे थे। मुर्गी लानी है ना बाइक लाल बोटी दी ते पावे दी मैं हर चैनल पर शुक्र करता हूँ। मेरा बैठा हों जाके देखो माशाल्लाह एक म्यार है ना चलो भी म्यार है देखो तुम पुछे नहीं जे जो बुड़की लाने ना पहली बुड़की जी जी बुड़की है ना साथ नाम तो नहीं करने नहीं।
ਲੋ ਭਾਈ ਜੀ ਬੜੀ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਜੀ ਜੀ ਤਕਰੀਬਨ ਕੋਈ 65 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਹੈ ਲਗਾਤੇ ਹੋਏ ਨਾ ਮੇਰੇ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਹੁਆ ਕਰਦੇ ਤੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਲਗ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਫਿਰ ہمارے والد صاحب کسی دور میں نا چار نے دو آنے کے لیے میں ایک نان نان بھی اس وقت آنے دو آنے کے ہی ہوتا تھا اور نان کے اوپر بچوں کو اسکول میں علیم فری جن نان کے اوپر علیم ڈالی فری ہاف نان کے اوپر علیم ڈالی فری اور شکر اللہ کا ابھی بھی میرے پاس بچے آتے ہیں تو میں ان کو ایسی نان پہ ڈال کے دے اب ریٹ ہے 100 روپے کی پلیٹ ہے فی الحال ابھی میں سوچ رہا ہوں کہ کیونکہ اب ہر چیز مہنگی ہوئی ہوئی ہے جو چیز 40-50 روپے کی پاؤ ملا کرتی تھی نا کبھی یعنی کہ 150-120 روپے کلو وہ اب 440 روپے کلو ہے اب ہم بھی سوچ رہے ہیں کہ چلو اس کا ریٹ جو ہے نا 10 یا 20 روپے پلیٹ کا بڑھا دیں ہاف پلیٹ 70 کی کر دیں ابھی تو 60 کی ہے بوٹی ہو یا نہ ہو پلیٹ میں نے وہی رکھنی ہے ایک ریٹ کبھی ہوتا ہے کہ بدل دن ناگا ہوتا ہے نا میں بوٹی نہیں لے کر آتا گاہ کہتے ہیں جی بوٹی میں کہ بدل دن بوٹی نہیں ہوتی یہ بیف نہیں ہے ٹائمنگ یہی ہے 7:15 بجے تک کوشش ہوتی ہے کہ آ جاؤں اس کے بعد ٹائمنگ جانے کی جو ٹائمنگ ہے نا وہ کل میں لیٹ ہو گیا تھا 10:30 بجے تھے باقی یہ نہیں تو 10-10:15 گاہ کے اوپر میری لوکیشن ہے آپ مال سے جب انٹر ہوں گے نارکلی کی طرف تو سبحان فیشن ویئر کے آگے میں بیٹھا ہوں پنجاب یونیورسٹی کا جو یہ ہے بھیا جی لینا ਹਾਹਾ